नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 1 सूरतुल बकरा और आयत नंबर 97 से करेंगे। और आपने गौर किया होगा कि जो ही हमने आधे पारे से हम पलटे आगे चले तो रूट वर्ड्स जो है अभी कम हो रहे हैं, दूसरे सिपारे में और कम हो जाएंगे, तीसरे में जाकर और कम, और फिर आखिर में रूट वर्ड्स इतने होंगे नहीं, क्योंकि पूरे कुरान में यही अल्फाज रिपीट होते रहते हैं। तो आज हमारे थोड़े से रूट वर्ड्स हैं। जिब्रील आया, जिब्रील अलैहिस्सलाम अबरानी जुबान का लफ्ज है अल्लाह का बंदा। फिर इसमें फासिकून आया है, फासीन काफ रूट वर्ड है, और ये फासिकीन ज़ालिमीन के वजन पर आया है, फासिकून भी आता है, यानी किसी की इताअत से बाहर निकल जाना। और फिस्क कहते हैं इसका फल खा, अपना छिलका तोड़ के बाहर निकल आना। और खलक होता है पैदाशी बनावट, और खुलक होती है खाल आम काफ दोनों का ही रूट वर्ड है, इंसान की अखलाक में जो होता है। नबजा नून बाजा, किसी चीज को काबिल तवज्जो ना समझना और पुश्त के पीछे डाल देना, उसको गैर अहम समझना, तवज्जो ना देना। तो ये अहले किताब यहूद और ईसाइयों को कहा जा रहा है। ज़हूरिहिम आया है, ज़ुहारा, ज़ुहर की जमा ज़हूर, पीठ को कहते हैं, पीछे को कहते हैं। तो बस ये थोड़े से रूट वर्ड्स थे आज के, बाकी जो आएंगे आपने वो सारे कर चुके हैं। आप देखेंगे आज की आयत नंबर चलते हैं। कुल कह दीजिए, मन जो काना है अदुवन दुश्मन, लिजिब्रीला जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, फ़इन्नहु तो बेशक वो, नज़्ज़लहु इसने नाजिल किया है इसे, यानी किसको, कुरान को, वही को, अला कल्बिका आपके दिल पर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, बिइज़्निल्लाह अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है, लिमा इसकी जो बैन यदैहि इससे पहले है, हुदन व हुदन और हदायत है, व बुशरा और खुशखबरी है, लिल मोमिनीन मोमनों के लिए, यानी जो ईमान लेकर आएंगे उनके लिए। आपने गौर किया होगा कि पिछली 2 क्लासेस में नबूवत और रिसालत का जिक्र हो रहा था। नबी और रसूल का फर्क मैंने आपको बताया, हमने देखा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि नबी कत्ल हो सकता है लेकिन रसूल का कत्ल नहीं हो सकता। फिर आज की क्लास में अल्लाह ताला बनी इसराइल की जो बदअमालियां है ना, उनके ऊपर आपको अल्लाह ताला की एक तनकीद नजर आएगी। तो इसमें अहम तरीन बात हम सब के लिए क्या होगी? देखें, आज के सबक को हम सब अपने अपने दायरा कार में भी देखेंगे और गौर करेंगे कि उन्होंने क्या क्या किया था। और आ, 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 इस आयत तक जो भी 97 तक सूरह बकरा शुरू हुई हम पढ़ रहे हैं ना, तो उनकी खसलतें, उनकी आदतें, वादा तोड़ना, पहाड़ मुअल्लक होना, मानना फिर ना मानना, फिर अपने सामने मौजज़ात देखना, वादियती में जाना, और मूसा अलैहिस्सलाम को ऐसे जवाब देना। तो आप ये सारी चीजें आप जो पढ़ा ना हमने, वो अपने आप माइंड में रख लेना। तो फिर आप देखेंगे कि जब हम सूरत पहुंचेंगे अगली सूरतों में, सूरत अल अराफ में, तो वहाँ 6 अंबिया का किस्सा भी चलेगा। तो उन हर नबी की जो कौम थी वो क्या गुनाह करती थी, क्या क्या उनके अंदर बुराइयां थी। ठीक है, तो अगर आप गौर करेंगे ना तो हम अपने आप को देखेंगे कि हम आज ना उनसे कई हाथ बढ़कर बदअमालियां कर रहे हैं। हमारे अमाल अगर देखे जाए ना, एज अ नेशन, कौमी सतह पर, और एज अ उम्मत, उम्मत के तौर पर देखे जाए, मुआशरती लेवल पर देखे जाए, खानदानी लेवल पर देखे जाए, हमारे मामलात, इखलाक, इबादत किस दर्जे की हैं? झूठ, चोरी, बेईमानी, चुगली, गीबत, मिलावट, शराब नोशी, जिना, बच्चियों का कत्ल, यानी जो मक्का वाले करते थे ना, वही अल्ट्रासाउंड होता है, पता चलता है लड़की है तो चलो जी उसको हटा दो, विरासत से महरूमी, दूसरों के हकूक पे डाका डालना, ये सारे काम बड़ी ढिठाई के साथ हो रहे हैं। कोई शर्म नहीं है, कोई हया नहीं है, और दुनिया ही में हमको सब कुछ चाहिए। हम अपनी आखिरत को, अपनी कब्र को भूल गए हैं, और हर बुरा काम जो है ना बड़ी महारत के साथ किया जाता है, और उसको ना फन समझा जाता है। शराफत तो, और शराफत गैरत तो है ही नहीं।
اگر دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہ ہوتے اور ایک اور نبی نے آنا ہوتا ابھی ہمارے ٹائم کے بعد نا، اور ایک اور کتاب بھی آنی ہوتی، تو آپ دیکھیں ہمارے لیے تو بڑے شرم کا مقام ہوتا کہ اس میں ہماری ساری باتیں نہ کھول کر عادتیں، تعویلیں، بہانے، یعنی ایک بہت بڑی لسٹ ہوتی۔ سورۃ الاعراف میں تو 6 انبیاء کا جب ہم پڑھیں گے نا جا کے آگے سلسلہ شروع ہوگا، تو ان کی ہر قوم میں نا 1 یا 2 برائیاں آپ کو نظر آئیں گی، اور لوگوں کا رویہ کیا تھا، قوم نے کیا کیا، یا زیادہ سے زیادہ 3 گناہ ہو جائیں گے ان کے، ہاں ان کے اوپر عذاب آیا، اللہ نے ان کو ختم کر دیا۔ لیکن بدقسمتی سے نا آج وہ جو 6 قومیں تھی نا، ان کے اندر جو جرم سے اس سے کئی زیادہ جو جرائم ہے ہمارے اندر پائے جاتے ہیں۔ ایز اے پاکستانی ہمارے ملک میں دیکھ لیں کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے نا، ہر کام جو ہے نا دین کے خلاف، اللہ کے خلاف ہو رہا ہے۔ تو ہم دیکھیں پڑھتے نا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، تو اب آج کے سبق میں ہم دیکھیں گے کہ رسول کے اوپر جو ہے اس آیت میں جو ترجمہ میں نے کیا، جبرائیل علیہ السلام نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اوپر وہی لے کر آتے تھے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نا عبدیت کا درجہ ہوتا ہے، عبد بندے کو کہتے ہیں، غلامی ہے اس کا مطلب نا۔ آپ لے آئیں جو ہم نے سورۃ فاتحہ میں کیا تھا کہ اس کا جو کر پرستش، غلامی، عبادت، ٹھیک ہے۔ اور ایک ہوتا ہے نا ولی کا درجہ، جب بندہ اپنے فرائض پورے کر لیتا ہے نا، یعنی اس کا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے آپ کو، اپنی مال و دولت کو، اپنے صلاحیتوں کو، اپنے وقت کو اللہ کے لیے خالص کر لیتا ہے، کسی بندے سے اس کی یعنی واہ واہ نہیں چاہتا، کچھ اور غرض نہیں رکھتا، صرف خالص اللہ ہی کے لیے کرتا ہے، تو وہ ولی کے درجے پر پہنچ جاتا ہے۔ اس کے بعد کا جو درجہ ہوتا ہے وہ نبوت کا درجہ ہوتا ہے۔ اب جو ہے نا غلامی، پرستش، عبادت کرنا، پوجا کرنا، اس میں انسان کی اپنی مرضی نہیں ہوتی ہے، جو نا غلام کو آقا کہتا ہے وہی کچھ کرتا ہے۔ اور ولی میں اولیاء کرام آ جاتے ہیں جو قربانی کی سطح پر کام کرنے والے ہوتے ہیں، یہ اللہ کے دوست ہوتے ہیں، اللہ کے بندے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور نمبر 3 نبوت ہے، اس میں کہتے ہیں کہ ولی ہی کو جب وہی ملتی ہے نا، تو وہی کے نزول کے بعد وہ نبی بن جاتا ہے۔ تو یہ 3 درجے میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج تیسرا جو درجہ ہے نا وہ اس کے دروازے بند ہو چکے ہیں، آج نبوت ختم ہو چکی ہے۔ ہم سب نا، ایک عام انسان ہوتا ہے، نفس کا غلام ہوتا ہے، نفس کا پجاری ہوتا ہے، اس سے نکل کر ہم عبد کے درجے پہ آتے ہیں۔ جب عبد کے درجے پہ آتے ہیں تو اس کا اگلا درجہ جو ہوتا ہے وہ ولی ہوتا ہے، تو ولی کے درجے پر ہم سب پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے، مجاہدے کرنی پڑتی ہیں، مشقیں کرنی پڑتی ہیں۔ سورہ یوسف میں جب ہم جائیں گے دیکھیں گے یوسف علیہ السلام عبدیت کے درجے پہ ہم کو نظر آتے ہیں، پھر وہ ولی کے درجے پر بھی نظر آتے ہیں، جب وہ عزیز مصر کی بیوی جو ہے نا ان کے اوپر جھوٹا الزام لگا دیتی ہے، تو وہ کیوں جیل میں جانے کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں، عورتوں کے فتنے سے بچنے کے لیے جیل میں جاتے ہیں، تو توحید کی تبلیغ کر رہے ہیں، شرک کے بتا رہے ہیں کہ دروازے بہت سارے ہیں، پھر ایسا ہے کہ وہ بے قصور ہیں اور اپنے آپ کو جیل میں جانے کو ترجیح دیتے ہیں، جب دربار میں آتے ہیں تو اپنی بے گناہی اور جو الزام لگا تھا مطالبہ کرتے ہیں نا بادشاہ سے کہ پہلے وہ پتہ کراؤ ان عورتوں کا کیا معاملہ تھا۔ اور جب رسول کا معاملہ آتا ہے، کہتے ہیں نبی تو ایسا ہوتا ہے جب رسول آتا ہے نا تو وہ سیدھا کہتا ہے کہ مجھے مانو، ان عبد اللہ و اطیعونی، کہ اللہ کی عبادت کرو اور میری اطاعت کرو۔ اب ابدیت، ولدیت، ابدیت، ولایت اور نبوت ہے، وہی آتی ہے تو نبی بن جاتا ہے، وہی نہیں آتی تو اپنی نیک سیرت کی وجہ سے بندہ ولی، اللہ کا دوست کہلاتا ہے۔ رسالت ایک الگ چیز ہے جو کہ ایک منصب، ایک ذمہ داری ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں اذهب نا الی فرعون، کہ تم جا فرعون کی طرف نا، تو اب ایسا ہے کہ قرآن میں ہم دیکھیں گے 5 اولو العزم رسولوں کا ذکر آئے گا، جو نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ نبوت کا رخ کہتے ہیں اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور رسالت کا رخ جو ہوتا ہے وہ بندوں کی طرف ہوتا ہے۔ رسالت میں شریعت، احکامات نئے دیے جاتے ہیں، تبلیغ ہو رہی ہوتی ہے، تعلیم ہو رہی ہوتی ہے، تلقین ہو رہی ہوتی ہے۔ نبی کی شان اور مرتبہ جو ہے عروج میں ہوتا ہے، رسول کی شان اور مرتبہ
نزول میں ہوتا ہے. یہ ڈاکٹر اسرار احمد کے الفاظ ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو یعنی نبی بنایا, اور پھر اس کے بعد آدم ثانی جو تھے حضرت نوح علیہ السلام تھے جو پہلے سابق شریعت رسول تھے. آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان کوئی شریعت نہیں تھی. اس کے بعد کہتے ہیں قافلہ آدمیت یعنی انسانیت کا لوگ عام لوگوں کا قافلہ اور قافلہ نبوت اور رسالت, یہ ساتھ ساتھ چلتا رہا. اللہ تعالیٰ نے یہ دروازے بند نہیں کیے, اور ساتھ ساتھ جو مادی وسائل تھے وہ بھی ترقی کرتے گئے. مادی دائرہ بھی انسان کی ترقی کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا گیا, اور ساتھ ساتھ جو ہمارا مذہب ہے یہ بھی اپنے جو اس کے مرحلے ہیں وہ بھی طے کرتا رہا. نبوت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں اپنے عروج پر ہے, اور جو رسول اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مقدس پہ آ کے اختتام کو ہوتی ہے. اب یہ ہدایت قیامت تک کے لیے انبیاء کی تعداد تقریباً 1.25 لاکھ ہے, اور رسول جو آئے تھے اس میں 313 ہیں, اور اولو العزم جو ہیں 5 اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتائے ہیں. انبیاء اور رسول کے ساتھ پیغامات جو لاتے رہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام لاتے رہے ہیں. انہیں اللہ تعالیٰ نے روح القدس روح الامین کا ٹائٹل بھی دیا ہے, کیونکہ جو پیغامات وہ لاتے تھے ان کے اندر وہ خیانت نہیں کرتے تھے. تو آج کی پہلی آیت جو ہم نے ابھی ترجمہ کیا ہے, جبرائیل اور دوسرے فرشتوں کا نزول کا ذکر ہو رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس میں کہہ رہے ہیں کہ جو بھی وہ لے کر آ رہے ہیں وہی نا باذن اللہ, اللہ کے حکم سے لے کر آ رہے ہیں. اب یہود کو جبرائیل علیہ السلام سے کوئی چڑ تھی, کوئی دشمنی تھی. یہ سمجھتے تھے کہ جبرائیل ہمارا دشمن ہے. وہ کہتے تھے کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو کئی بار ہم پر عذاب اور ہمارے دشمنوں کو ہم پر غالب کرتا رہا. جب ان کی جنگیں لڑائیاں ہوتی تھی, تو جب یہ آپ دیکھیں ٹائٹس نے حملہ کیا ان کے اوپر بخت نصر نے کیا, ان کی اینٹ سے اینٹ بچا دی, ہیکل سلیمانی ان کا گیا, ان کی کتابیں جو تھی ساری بسمار کر دی گئیں یعنی جلا دی گئیں. اور پھر جو عزیر علیہ السلام جو اس آیت الکرسی کے بعد فوراً آئے گا کہ اللہ تعالیٰ انہیں 100 سال کے لیے سلا دیتے ہیں, مار دیتے ہیں, 100 سال بعد زندہ کرتے ہیں, تو وہ تورات کے حافظ تھے, وہ دوبارہ لکھتے ہیں. تو یہ کہتے تھے کہ یہ جبرائیل علیہ السلام ہمارے اوپر عذاب لاتے تھے, ہمارے دشمنوں کو ہمارے اوپر غالب کیا کرتے تھے. چنانچہ عبداللہ بن سلام جو تھے نا, جب مدینہ میں آئے, یہ یہود کے نا بہت بڑے عالم سکالر تھے. اس نے جب رسول اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے کی خبر سنی, تو اس وقت وہ اپنے باغ میں نا یہ کھجوریں وغیرہ چن رہے تھے. اسی وقت وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا, میں آپ سے 3 باتیں پوچھتا ہوں جنہیں پیغمبر کے سوا کوئی نہیں بتا سکتا. آپ بتائیے کہ قیامت کی پہلی نشانی کیا ہے, اور بہشتی لوگ بہشت میں جا کر یعنی جنتی لوگ جنت میں جا کر سب سے پہلے کیا کھائیں گے, اور بچہ اپنے ماں باپ سے صورت میں کیوں ملتا جلتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابھی ابھی جبرائیل نے مجھے یہ باتیں بتائی ہیں. تو عبداللہ بن سلام نے کہا, جبرائیل نے, یعنی وہ حیران ہوتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں ابن اسلام سارے فرشتوں میں سے وہی نہ. پھر جو عبداللہ بن سلام ہے وہ رسول اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ سارے فرشتوں میں سے یہی تو وہ فرشتہ ہے کہ یہودی جس کو اپنا دشمن پر سمجھتے ہیں. تو اس وقت آپ نے پھر نا یہ آیت پڑھی تھی, اگلی آیت آ جائے گی من کانا والی نا, 98 آیت اس کے بعد آ جائے گی. تو ان کو ایک خاص چڑ تھی, اور اس میں نا جو قرآن کے مفسر ہیں انہوں نے 2 رخ بیان کیے, یعنی 2 صورتیں بیان کی ہیں. کیا نمبر 1, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت سے قبل یہ دعوت آ رہی تھی, وہ میکائیل علیہ السلام کو اچھا سمجھتے تھے. جبرائیل علیہ السلام وہی لانے والے تھے, اور میکائیل علیہ السلام کے بارے میں مشہور تھا کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا جو کام ہے نا, بارش لانا, موسموں کا سارا کرنا, رزق کا بام پہنچانا, ان کے فرائض میں ہے میکائیل علیہ السلام سے. تو ان کے ساتھ یہ اپنا ایک قلبی لگاؤ رکھتے تھے اور ان کو پسند کرتے تھے. جب نبوت رسول اللہ علیہ وسلم کو عطا ہو گئی تو ان کے تکبر جو تھا نا, ان کی تکبر پرستی پر ایک بہت بڑی چوٹ پڑی. جو سلسلہ حضرت ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام جن کا لقب ہی اسرائیل تھا نا, جب کیونکہ وہ سوچ رہے تھے کہ یہ آخری نبی بھی ہمارے ہی جو نا قبیلے میں آئے گا. اب جب جبرائیل وحی کو بنی اسماعیل میں لے گئے اور یہ انتظار کر رہے تھے, اور انہوں نے اللہ کی طرف سے منسوب کرنے کی بجائے حضرت جبرائیل علیہ کے ساتھ منسوب کر دیا کہ یہ نا وہاں لے گیا. اب یہ جبرائیل جو ہیں جنہوں نے کہتے ہیں ہمارے ساتھ ستیلے والا سلوک کیا ہے, وہ جبرائیل علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کرتے تھے. یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ اہل ان لوگ تھے,
अहले किताब लोग थे, किस तरह एक मजहबी जमात ने, एक इल्म वाले तबके ने ये गुमान किया होगा कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के नाम ये बात लगाई होगी कि वो अपने इख्तियार से वही का रुख मोड़ दिया उन्होंने। आनी थी बनी इसराइल की तरफ और वो ले गए मक्का के जो उज्जड़ गंवार लोग हैं, और उनमें भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि उम्मी थे, अनपढ़ थे, उनके ऊपर वही डाल दी। तो ऐसा ना हमारे यहाँ भी जो ये रफाजत होते हैं ना, ये उनमें एक ग्रोह है राफ्तियों में, उस ग्रोह का नाम गुराबिया है। वो भी ये कहते हैं कि इसको ना शेख अहमद सरंदी ने अपनी बुक में लिखा है कि कहते हैं कि असल में ये वही हजरत अली की तरफ भेजी गई थी और जिब्राइल अलैहिस्सलाम से गलती हो गई है, चूंकि हजरत अली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल आपस में मिलती जुलती थी, मुशाबत बहुत थी, तो उनसे खता हो गई थी। अब कवे को इसमें गुराब कहते हैं। इतफाक से मेरा जो मंडे क्लास में सूरत मायदा चल रही है, तो वो उसमें हमने ये लफ्ज कुरान में पढ़ा, हाबील और काबील के जो कत्ल हो जाता है इंसानियत का पहला, उसमें तो कवे एक दूसरे से मुशाबह होते हैं ना, शक्लें मिलती हैं, वहां मिलते जुलते हैं, तो उससे ये कहते हैं गलती होगी, तो इस वजह से इस फिरके का नाम गुराबिया पड़ा है। तो हजरत अब देखें कैसे हो सकता है ना, सवाल पैदा होता है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही नाजिल हुई, उस वक्त आप सबको पता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल थी और हजरत अली जो थे वो उस वक्त 13 साल के थे, बच्चों में शामिल होते थे। दूसरी बात, वही का नजूल जो है ना, इस आयत में बता रहे अला क़ल्बि का बिइज़्निल आया है ना, बिस्मिल्लाह, तो वही तो दिल पर नाजिल होती है, जिस्म पर नाजिल नहीं होती। जिस्मानी मुशाबात का फर्क कुछ और होता है और जो रूह होती है उसका कुछ और होता है। आलम अरवा में अगर देखा जाए, रूह मोहम्मद और रूह अली जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अगर ये उस तरह की तावील दे देते तो बात बन सकती थी। तो इसका जवाब डॉक्टर सरार अहमद ये देते हैं कि आलम अरवा में एक ही वक्त सबकी रूहें पैदा की गई थी और सबकी सब रूहें जो थी हम उम्र थी, और मैं और आप भी वहां मौजूद थे। आलम अरवा में सूरतुल अराफ में आएगा, अल्लाह ताला ने सब रूहों से एक अहद अलस्त लिया था कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो मैंने, आपने, सब ने वहां अल्लाह ताला से कहा था भला क्यों नहीं, तू अल्लाह हमारा रब है। तो अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह भी हमारी उम्र जितनी है, क्योंकि हम भी आलम अरवा में उस वक्त मौजूद थे और अल्लाह ताला ने एक ही वक्त सब रूहों को पैदा किया था। इससे इस आयत से पता चलता है वही का ताल्लुक जो है दिल से है। हमारा एक मादी वजूद है, उसकी आंखें, कान है, ये पूरी हमारी बॉडी की जो डिस्क्रिप्शन है ना, ये हवानी वजूद है और इसके साथ चीजें लगी हुई हैं। तो इन नस्मा वल बसर वल फुआद, अल्लाह ताला ये कहते हैं ये हवानी वजूद के साथ उसके ज़राए हैं और दिमाग इसका कंप्यूटर है जिसमें सारा डाटा स्टोर किया जाता है। अब रूह जो है ना, रूह का मस्कन क्या है? रूह का मस्कन हमारे इस बॉडी में, इस ढांचे में दिल है। कुरान इसके बारे में कहता है कि ये दिल देखता भी है, सुनता भी है, और वही बराह रास्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाजिल होती रही। इसमें एक जिगर का शेर है, नगमा वही नगमा है जिसको रूह सुने और रूह सुनाए, यानी ये वही वो नगमा है जिसे रूहुल अमीन जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सुनाया और रूह मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना। नज़ला अला क़ल्बिका, ठीक है। और अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से बनाया। 3 तरह की अल्लाह ताला ने तख्लीक की है। इंसान को मट्टी से बनाया, जिन्नात को आग की लपट से बनाया, और फरिश्ते जो है वो अल्लाह ताला ने उनको नूर से पैदा किया। और ये अल्लाह ताला का कुर्ब रखते हैं, अल्लाह के करीब तरीन मखलूक होती है ये। मुस्लिम की हदीस में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह ने फरिश्तों की तख्लीक नूर से की और इनके दर्जात भी हैं बुलंद मर्तबे पर। सबसे बुलंद मर्तबे पर जो है वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। इसलिए इन्ना अंज़लना फी लैलतिल क़द्र में अल्लाह ताला कहते तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, अल्लाह ताला ने फरिश्तों का अलग जिक्र किया और रूहुल अमीन से मुराद यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम का अलग से जिक्र किया। इस सब के बावजूद यानी ये बुलंद तरीन मखलूक है, अल्लाह ताला के करीब है, ये अल्लाह फरिश्ते अल्लाह ताला की फौज है, आर्मी है अल्लाह की। लेकिन इसके बावजूद कहते हैं कि यफ़अलूना मा तुअमरून, यानी ये वही करते हैं जिसका अल्लाह ताला इन्हें हुक्म देता है। ये अपनी मर्जी नहीं करते, इनका अपना इख्तियार नहीं होता। यहाँ पर बनी इसराइल जो इल्जाम लगा रही थी ना कि ये तो जो एक गुराबिया जो फिरका है उससे भी कि ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम ना वहां ले गए, तो सूरत मरियम में ऐसा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम से शिकवा किया कि आप ना
आना यानी जो वही लेकर आते हैं, आप लंबा कर देते हैं इस वक्फे को। मेरा जो शौक है, इश्तियाक है, मेरा इंतजार काफी रहता है। तो उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, हम नाजिल नहीं हो सकते मगर रब के हुक्म से। जो कुछ हमारे सामने, इसका इख्तियार भी अल्लाह ही को है। अब ये फरिश्ते कह रहे हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम, और जो कुछ हमारे पीछे, इनका भी यानी इख्तियार अल्लाह को ही, और जो कुछ इनके दरमियान है, यानी दरमियान में इंसान की बॉडी रह जाती ना, यानी फरिश्ते कह रहे हैं ना, हमारा वजूद जो है ना, इसका भी इख्तियार अल्लाह ही के पास है। अब मेरा और आपका जो वजूद है, क्या इस पर हमारा इख्तियार है? नहीं है ना। कई बार लोग खुदकशी करते हैं, खुदकशी में फेल हो जाते हैं, कि कहते हैं मरने वाले से बचाने वाला ज्यादा ताकतवर है। और कई लोग जो हैं चाहते हैं मेरी लंबी लंबी जिंदगी, और इतने इतने उसके लिए यानी प्रिकॉशन लेते हैं, चीजें लेते हैं कि हमारा ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, लेकिन मौत आती है तो एक पल में आ जाती है। तो कोई बंदा तो नहीं ना, यानी इस बॉडी के ऊपर तो हमारा इख्तियार ही नहीं है। सिर्फ इख्तियार है तो इस्लाम के ऊपर, कलमे के ऊपर, इबादत के ऊपर है कि हम अच्छी जिंदगी गुजारें। बाकी कब मौत आनी है, ना मौत पे हमारा इख्तियार है, ना जिंदगी पे हमारा इख्तियार है। तो कहते हैं अब यही ना, जो फरिश्ते जो है ना, कहते हैं यही वो चीज है जो शिर्क और तौहीद के दरमियान है। ईमान बिल मलाइका की बिगड़ी हुई शक्ल जो है ना, हिंदुओं में आपको देवता और देवी, और मक्का में भी ये नजर आती थी। जैसे उनके यहाँ पहाड़ों का भी देवा है, दौलत की भी कोई देवी है जो अंधी होती है, ठीक है। तो हम क्या मानते हैं, हम मुसलमान ना, कि फलां फलां काम ये फरिश्ते करते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के सफर से वापस आ रहे थे, तो मलकुल जिबाल, पहाड़ों का फरिश्ता आ गया था कि मुझे अल्लाह ने भेजा है कि ताइफ वालों ने आज आपके साथ इतना बड़ा बुरा सलूक किया, अगर आप इजाजत दें तो हम इस बस्ती को दो पहाड़ों के दरमियान ना डाल के सुरमा बना दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया था। तो कहते हैं यहीं से शिर्क शुरू हो जाता है, जब फरिश्ते जो है ना, उनको देवता और देवी माना जाता है। फिर इसमें आया है कि बेइज़्न रब्बे का, कि ये जो है रब के हुक्म से आता है, इसमें फरिश्तों का कोई अपना इख्तियार नहीं है। वो तो जो कुछ कहते हैं ना, ला या सुमूना, कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, जो हुक्म दिया जाता है वही करते हैं। लाकि जिस तरह कोई रोबोट होती है ना, जिस काम के लिए बनाओ वही काम करती है, तो ये उस तरह का है। मुसद्दिकन का लफ्ज आया है, तस्दीक करने वाली है तुम्हारे सामने, यानी तौरात और इंजील की। कुरान जो है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उन दोनों किताबों की तस्दीक कर रहे हैं, यानी जो जो उनके अंदर था वो कुरान भी उसको हक जान रहा है। और हुदम व बुशरा, और हदायत और खुशखबरी किसके लिए, लिल मोमिनीन, ईमान वालों के लिए। अब इस ईमान लाने वालों में सहाबा कराम, आज के मुसलमान तो आ जाते हैं, लेकिन जो अब पहले पहले अपनी नबी की शरीयत पर अहले किताब लोग थे, और जो इंतजार कर रहे थे, उन्होंने जो किताबों में पढ़ा लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले फोत हो गए, या फिर जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया के बाद शान जितने भी बादशाह थे ना आसपास के, उनको खत लिखे थे। तो उसमें कौन ईमान लाया, किसने खत फाड़ दिया, ये अलग मजमून है। लेकिन हिरकल जो था ना, वो कहता है मेरा ईमान है कि उनकी किताबों में लिखा था कि आखिरी नबी आएगा, लेकिन कहता है मेरा गुमान ये नहीं था कि वो सराय अरब में आएगा। तो यानी जो मान गए उनके लिए बिशारत थी, जिन्होंने नहीं माना तो उनके लिए फिर नहीं है। बहीरा राहिब जो था, जब आप अपने चचा के साथ मुल्क शाम की तरफ सफर कर रहे थे, और उसने देख लिया था कि सारे जो दरख्त हैं उन्होंने कुछ सजदा किया, और उस दरख्त के नीचे आप बैठे, तो कहते वहां नबी आकर बैठते हैं। उसने पहचान लिया था और कहा था इसको ना लेकर जाएं, वहां पे ये जो अहले किताब है इनको मार देंगे, तो फिर इनको वापस भेज दिया गया था। इसी तरह नजाशी का भी आता है, इसी तरह जब पहली वही नाजुल होती है और हजरत खतीजा जो है अपने, जो उनके कजन थे वर्का बिन नौफल जो थे ना, उनके पास लेके जाती है, तो उन्होंने भी कहा कि ये तो वही फरिश्ता है जो मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के पास आता था। और कुरान बजाते खुद भी ना बिशारत और रहनुमाई है। तो इसमें हम देखते हैं कि अब इसमें ना रसूलुल्लाह सल्लम की रिसालत जो थी यहूद के लिए एक आजमाइश थी, ना उसे निगल सकते थे ना इसे छोड़ सकते थे। वो बनी इसराइल में आखिरी नबी की तैयारियां कर रहे थे। जब वो बनी इसराइल की जगह बनी इस्माइल में आ गया, तो उन्होंने मुखालफतें शुरू कर दी। अब ये नफ्सियाती उलझनों की वजह से थी, नफरत भी थी, अदावत भी थी। तो मदीना में ये कुछ हो रहा था, यानी नेगेटिविटी बहुत थी। जब दिमाग में इस तरह की चीजें चल रही हो ना,
انسان کا دماغ سوچ پازیٹیو نہ ہو تو پھر اس طرح کی چیزیں زبانوں پہ بھی آتی ہیں. جیسے اکثر گھرانوں میں نا رشتوں میں بہو بیٹی کے لیے یعنی جب مخالف ہو جاتی ہے تو اب جس کے ساتھ ضد ہو جائے، جس کے ساتھ عداوت ہو جائے نا، تو اس کی جو پازیٹیو بات ہوتی ہے وہ بھی دوسروں کو نیگیٹو ہی لگتی ہے. یعنی طنز جو ہوتے ہیں نا اور کڑوا پن وہ رہتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ابن سوریا یہ جو تھا یہودی اسکالر تھا، اس نے آ کر رسول اللہ علیہ وسلم سے کچھ پوچھا تھا. میں آپ کو اس کا بتاتی ہوں کہ وہ آپ کے پاس آئے اور سوال کیا، اگر آپ ہمارے ان سوالوں کا جواب دیں تو ہم آپ کو مان لیں گے. رسول اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ہاں بتائیے. کہاں آپ مجھ سے پوچھیں، لیکن جب جبرائیل علیہ السلام آئیں گے تو میں ان سے پوچھ کر آپ کو بتاؤں گا. تو وہ کہنے لگے اچھا جبریل آتے ہیں آپ کے پاس، تو پھر تو ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے کیونکہ وہ ہمارا دشمن ہے، وہ پچھلی قوموں پر عذاب لایا. تو اب ایسا ہے کہ اس لیے انہوں نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کر دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس میں اب کہیں گے کہ جو من کانا، اب ہم آیت نمبر 98 میں آئے ہیں، من جو کوئی ہو کانا ہے عدوون دشمن للہ اللہ کا والملائکتی اور اس کے فرشتوں کا. آپ اب دیکھیں پچھلی آیت میں غور کریں، وہ صرف جبرائیل علیہ السلام کو نہیں ماننے، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ دیکھیں آپ نے آپ کو بھی لے آئے اور وہ رسلی اور اس کے رسولوں کا. ٹھیک ہے، وہ جبرائیل اور جبرائیل کا، وہ میکالا اور میکائیل کا. فإنا تو بے شک اللہ عدوون دشمن للکافرین کافروں کے لیے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے تو کہا تھا جبریل کو ہم نہیں مانتے کہ یہ ہمارے اوپر ہمارے دشمنوں کو اس نے مسلط کیا اور ہمارے اوپر عذاب لاتا رہا، اور پھر وہ تو دیکھ رہے تھے کہ آخری نبی ہمارے ہی قبیلے میں آئے گا. تو انہوں نے اب انکار کر دیا. تو اب اللہ تعالیٰ اس میں کہہ رہے ہیں کہ جو فرشتوں کا دشمن ہے وہ دراصل اللہ کا دشمن ہے. اور اللہ نے خود نا، اللہ تعالیٰ پھر اس میں کہتے، اللہ تعالیٰ ایک حدیث میں فرماتے ہیں جس نے میرے دوست سے دشمنی رکھی اس نے میرے خلاف اعلان جنگ کیا. اس کو تھوڑا سا اور میں آپ کو مزید تھوڑا سا بتاتی ہوں. آیت نمبر 98 میں ہمیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے یہ پوری چین دی ہے نا، اس میں یہ ایک آرگینک ہول ہے. اس کو ہم تقسیم نہیں کر سکتے. ایک رسول کا انکار تمام رسولوں کا انکار ہے، ایک فرشتے کا انکار سارے رسولوں کا انکار ہے. یہ ایک ساری وحدت بن گئی ہے. اللہ کی ایک صفت کا انکار اللہ تعالیٰ کا انکار ہے. اب مکہ والے اللہ تعالیٰ کو رب مانتے تھے، الہ نہیں مانتے تھے، معبود نہیں مانتے تھے نا. تو یہ سارے ناقابل تقسیم وحدت بنتے ہیں. اللہ تعالیٰ رسالت کی جو چین ہے نا، اس میں رسول ملک ہے یعنی فرشتے اللہ کے رسول یعنی وہ پیغامبر بنتے ہیں، اور رسالہ بھی اسی سے ہے. اور ایک رسول جو ہے وہ بشر ہے. تو رسالت کی چین کہتے ہیں ان دو لنک پر مشتمل ہوتی ہے. سورۃ حج کے آخری رکوع میں بتایا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میرے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں میں سے بھی چنتا ہے، بندوں میں سے بھی چنتا ہے. فرشتوں میں سے اپنے کام کے لیے جیسے جبرائیل علیہ السلام کو چنا، اللہ یستفی من الرسل والناس نا، کہ اللہ تعالیٰ رسولوں میں سے اللہ نے جیسے جبرائیل علیہ السلام کو چنا، اور لوگوں میں سے اللہ نے جیسے رسول اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی چنا، اور جو بھی نبی آیا اور رسول آیا ان سب کو لے آئے. اس طرح ایک حدیث ہے نا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من عاد لولی فقد، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو نہ میرے کسی ولی سے دشمنی رکھے گا، آدھا آیا ہے نا دشمنی رکھے گا، تو پھر وہ اللہ کہتے ہیں کہ میری طرف سے ان کے لیے لانے جنگ ہے. تو اب اس میں ہم تھوڑا سا ولی ایک لفظ آئے، رسول یا نبی نہیں آیا ہے. تو اس کو بہت علماء اس کے اوپر یعنی کرتے ہیں، تبصرہ کرتے ہیں. تو کہتے ہیں اللہ کے رسول بھی اس کیٹیگری میں آتے ہیں، اللہ کے اولیاء اکرام بھی اسی میں آتے ہیں، اللہ کے بندے جو خلوص کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں. تو اس حدیث میں اللہ کے پیارے محبوب رسولوں کے بعد عام بندے بھی ہیں جو دین کی تبلیغ کا کام کرتے ہیں خلوص کے ساتھ، خالص اللہ کے لیے وقت مال لگاتے ہیں. اور یہ حدیث قدسی ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی رکھے گا نا، تو میری طرف سے ان کے لیے اعلان جنگ ہے. تو اس میں اللہ کے ماننے والے ولی، رسول، نبی
سب آ جائیں گے، ایک دین کا مبلغ بھی آ جائے گا جو دین کی نا تبلیغ کر رہا ہے، اس میں ایک قرآن کا کلاس کا استاد بھی آ سکتا ہے نا۔ اب دیکھیں کئی بار ہوتا ہے کلاس میں نا کوئی استاد نا نصیحت کے لیے کوئی بات کہہ دیتا ہے، کسی کے لیے نا کر دیتا ہے، یا کوئی درس ہو رہا ہوتا ہے تو یا کسی کو ڈائریکٹ بھی کہہ دیتا ہے کہ تو ایسے نہ کر، ایسے کر لے، تو اس کے بعد اگر بندہ وہ اپنے استادوں کے مقابلے پر اتر آتا ہے نا، تو پھر یہ سوچ لے کہ استادوں کا ایک مقام اور عزت ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہے نا کہ کوئی میری کسی ولی کے ساتھ بوکس کرے گا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر اس کے لیے میرا اس کے لیے اعلان جنگ ہے۔ تو اس میں پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے من کان عدوا للہ، اب انہوں نے تو جبریل علیہ السلام سے دشمنی کی تھی، اللہ کو تو اپنا رب اللہ مان رہے تھے، تو اللہ نے پوری لسٹ گنوا دی کہ یاد رکھو جس نے جبریل سے دشمنی کی، اس نے اللہ سے کی، سارے فرشتوں سے کی، میکائیل سے کی، جبرائیل سے کی، جیسے نا کسی ایک بیٹی کو کچھ کہتے ہیں تو پورا کنبہ قبیلہ اس میں آ جاتا ہے نا۔ تو پتہ چلا کہ جو اللہ کے ولی کے لیے دل میں محبت رکھتا ہے، جس نے میرے کسی دوست سے عداوت کی نا تو اللہ کہتے ہیں میرا اس کے لیے جنگ کی دعوت ہے، اور جو محبت رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے۔ اس لیے بے سوچے سمجھے کسی دیندار کے لیے بولنا، پروپیگنڈا کرنا اور اس بندے کے لیے ایسے لان تان کرنا نہیں کرنا چاہیے۔ اس حدیث قدسی اس کو سامنے رکھنا چاہیے۔ جس بندے کے لیے دل میں بغض ہو پھر آپ غور کریں کہ اس کی ہر چیز، ہر بات، اس کے دیکھیں اس میں کیڑے ہی نظر آتے ہیں، ہر چیز اس کی بری ہی لگتی ہے، اس کی خوبیاں بھی پھر خامیاں آنے لگتی ہیں نا۔ تو اگر ہم اپنا پوزیٹیو رکھیں گے رویہ، ہم اپنی سوچ پوزیٹیو رکھیں گے نا تو پھر سب کچھ ٹھیک ہوگا۔ کہتے ہیں آنکھیں وہی دیکھتی ہیں نا جو دماغ سوچتا ہے۔ اب چاند کے اندر کسی کو بڑھیا نظر آتی ہے، کسی کو ماموں نظر آتا ہے، چچا نظر نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ تو اب بادلوں میں دیکھیں کسی کو سلیب نظر آتی ہے، ان کو عیسیٰ علیہ السلام نظر آتے ہیں، ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نظر آتا ہے، اللہ نظر آتا ہے۔ تو جو کچھ ہمارے دماغ میں ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اگر بھوکا ہوگا نا، کہہ رہے چاند کو نہ دیکھے گا تو بھوکا جس نے کتنے دنوں سے فاقہ کیا ہوگا اس کو اس میں روٹی ہی نظر آئے گی نا۔ تو کہتے ہیں نا کہ ایک بار کسی کے بارے میں غلط رائے قائم ہو جائے نا تو آپ نا سوچیں، اپنا اینگل تبدیل کریں کہ میں ایسا کیوں کر رہی ہوں نا۔ تو اب جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں، ہم انسانوں کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں، اور ہر چیز نا ہمیں اپنی مرضی کی نہیں ملتی، ہر جگہ آپ کسی نہ کسی اینگل سے نا بندہ کسی کے ساتھ ڈس ایگری ہو جاتا ہے نا۔ تو انہوں نے اللہ کے نبی کو ناقابل قبول سمجھ لیا تھا۔ جب حضرت صفیہ خیبر جب فتح ہوا تو اس نے اپنے والد اور چچا کا قصہ سنایا تھا نا۔ تو اب دیکھیں وہ ایک یہود سردار کی بیوی بھی تھی، بیٹی بھی تھی نا، تو پھر کیونکہ وہ قیدیوں میں آئی تھی تو آپ نے پہلے دہیا کلبی جو تھے صحابی، ان کی شکل میں جبرائیل علیہ السلام آتے تھے، جب انسان کی شکل میں آتے تھے ان کو دے دی۔ تو پھر لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ تو اس کے شایان شان نہیں ہے، تو پھر آپ نے ان کی اجازت اپنے پاس رکھ لیا تھا، پھر آپ کی جو زوج کہلائیں گے نا۔ تو ایسا ہے کہ اللہ کے بندے کے لیے دل میں بغض نہیں رکھنا چاہیے، اور ورنہ ایسا ہے کہ اس حدیث سے ڈرنا چاہیے، اور جب بھی کبھی کوئی اس طرح کی بات آ جائے تو اس کو اپنے دل سے نکالنا چاہیے۔ آیت نمبر 99، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق انزلنا نازل کی ہم نے الیکا طرف آپ کے آیات بینات واضح وما اور نہیں یکفرو کفر کرتے بہا ان کا اللہ مگر الفاسقون جو فاسق لوگ ہیں۔ اب قرآن رسول اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے، روشن نشانیاں ہدایت کی باتیں ہیں اس میں، زندگی گزارنے کے طریقے معلوم ہوتے ہیں اس سے، لیکن جو فاسق لوگ ہوتے ہیں وہ اس کا انکار ہی کرتے ہیں۔ تو اشارہ آپ کو پتہ ہے انہی کی طرف، بنی اسرائیل کی طرف ہے۔ بعض نے کہا آپ پر واضح دلیل نازل ہوئی، اللہ نے یہ آیات اتاری ہیں، جو ماننا چاہے نہ مانے، جس کو نہیں سمجھ آتی۔ اب دیکھیں سورج نکلتا ہے تو سب کو نظر آتا ہے۔ تو اب ایسا ہے کہ آپ قرآن بذات خود قیامت تک کے لیے ایک معجزہ ہے، تو اس میں کوئی مغالطے کا امکان ہی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو انکار کریں گے وہ فاسق لوگ ہی کریں گے۔ اور فاسق کون ہے؟ فسق کہتے ہیں کسی کی اطاعت سے باہر نکل جانا، سرکش ہونا، بغاوت کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میری اس قرآن سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہو رہا ہے، اس کو نا صرف یہ جو فاسق لوگ ہیں یہی اس کا انکار کر سکتے ہیں۔
آیت نمبر 100. اوکلما، کیا اور جب کبھی عہدو، انہوں نے عہد کیا، عہدن کوئی عہد، نبذہو پھینک دیا اسے، فریقن ایک گروہ نے، منہم ان میں سے، بلکہ اکثرہم اکثر ان کے، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے. تو اوکلما حیرت کا انداز ہے کہ بنی اسرائیل کے طرز عمل پر اللہ تعالیٰ کو ایک طرح سے حیرت ہو رہی ہے نا، کہ جب کبھی بھی ان کے پاس کوئی رسول آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تصدیق کرتا تھا ان کی کتابوں کی، ان کی کتابوں میں جتنی پیشن گوئیاں ہوئی تھی ان کو پتہ تھا، اور قرآن بھی وہی بیان کر رہا تھا، جیسے سورۃ آل عمران میں آتا ہے، سورۃ بنی اسرائیل میں جو 10 کمانڈمنٹ ہے تورات کی، وہ ساری اس میں آتی ہیں. تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک گروہ ہمیشہ ایسا رہا کہ جو ان کا انکار کرتا رہا. ان کی ماضی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جب انہوں نے کبھی عہد کیا تو اس کی جماعت، ان کی ایک جماعت نے اس کو پورا نہیں کیا. سارے یہود کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ نہیں کیا ہے، یعنی ایک جماعت ان میں سے ایسا کرتی رہی ہے. اب عہد کیا تھا ان کا کہ رسول اللہ اس قرآن میں ہی آئے گا کہ جب آخری نبی آئے گا تو عزرو و نصرو کے لفظ آتے ہیں کہ اس کو تو مانو گے، اس کی توقیر کرو گے، اس کی مدد کرو گے. تو انہوں نے یعنی عہد کیا ہوا تھا لیکن اپنے عہد سے پھر گئے اور اس کو انہوں نے پورا نہیں کیا. تو یہ اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. یہودیوں نے جب بھی کبھی عہد کیا تو انہوں نے اپنے عہد کو پورا نہیں کیا، اور یہ منافقت کی نشانی ہے. تو ہم بھی دیکھیں کہ کہیں ہم بھی تو اس طرح کوئی کام نہیں کرتے نا. تو اب آیت نمبر آج کی جو ہماری جی اب آخری آیت ہے آج کی، کیونکہ اگلا مضمون دوسرا شروع ہو جائے گا ٹاپک. ولما، اور جب، جاءہم آ گیا ان کے پاس، رسول ایک رسول، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، مصدقن تصدیق کرنے والا ہے، لما اس کی جو، معہم پاس ہے ان کے، نبذا پھینک دیا، فریقن ایک گروہ نے، من الذین ان لوگوں میں سے جو اوت الکتاب دیے گئے تھے کتاب، کتاب اللہ اللہ کی کتاب، وراء پیچھے، ظہورہم اپنی پشتوں کے، کأنہم گویا کہ وہ، لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے. اب انہی کے اوپر مزید اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا رسول اللہ علیہ وسلم آ گئے، قرآن لے آئے. اب مدینہ میں دیکھیں یہود مدینہ بھی رہ رہے ہیں، وہی نازل ہو رہی ہے، اور جو کچھ آیات آ رہی ہیں ان کی جو کتابیں اس کی تصدیق بھی کر رہی ہیں. تو انہوں نے نہیں مانا. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انہوں نے اپنی پیٹھ کے پیچھے، یعنی اپنے پیچھے پھینک دیا. پیچھے رکھنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ لٹرل میننگ نہیں آیا ہے جو ہوتے ہیں کہ انہوں نے واقعی اس قرآن کو پیچھے رکھ دیا. اس آیت کو دیکھتے ہوئے ہمارے قرآن کی طرف پیٹھ نہیں کرتے نا. تو اس سے مطلب ہے کہ بھلا دینا، اہمیت نہ دینا، توجہ نہ دینا، غیر ضروری سمجھنا، زندگی سے کتاب کو الگ کر لینا، یعنی اس کو کہیں دور اوپر رکھ دینا. آج ہم مسلمانوں کا کیا حال ہے؟ ہم کتنی اہمیت دیتے ہیں قرآن کو، کہاں رکھتے؟ اگر آپ جائیں آج عمرہ کرنے کے لیے، عرب لوگ کہاں رکھتے ہیں؟ اپنے پاس فلور پہ بھی رکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا اس کو. لیکن ہم نے اس کو بہت زیادہ عزت دے دی کہ پیٹھ پیچھے رکھیں گے تو برا ہوگا، تو ہم نے کچھ زیادہ ہی اونچا رکھ دیا، اور اتنا اونچا رکھ دیا کہ پھر رمضان ٹو رمضان ہی پھر باہر نکلتا ہے. عملی طور پر آپ جو اپنی زندگی اور ہمارے بچوں کی زندگی میں دیکھیں کتاب اللہ ہم نے کہاں رکھی ہوئی ہے. بچے یونیورسٹی جا رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، کہ سیمسٹر میں کتنے کتنے سبجیکٹ پڑھ رہے ہیں. ہم نے گھر میں بڑی بڑی لائبریریز بنا لی ہیں، بڑی خوبصورت شیلف بنا لی ہیں، اور قرآن کو ہم نے خوبصورت غلافوں میں ڈال کے ہم نے اونچا رکھ دیا ہے. اتنی اونچی جگہ کے جانے، آپ کو پتہ ہے اتنی اونچی جگہ چیز کب رکھی جاتی ہے؟ دور نا. آپ کا کچن میں کوئی، یا آپ کا کوئی شوکیس ہے، آپ کا قیمتی ڈنر سیٹ ہے، تو آپ اس کو سنبھال کے دور کر کے رکھتی ہیں. لیکن عام برتن جو ایوری ڈے آپ استعمال کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے والی کیبنٹ میں، ڈش واشر میں پڑے ہوتے ہیں. تو اب قرآن کو اور دور اور قیمتی غلافوں میں ڈال کے رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ ہمیں کبھی کبھی اس کی ضرورت پڑے گی نا. ہمارے گھروں میں ہم خود دیکھیں قرآن کس شیلف میں کس جگہ ہے. آپ کے لیونگ روم کے ٹیبل میں پڑا ہوا ہے، آپ کے نائٹ سٹینڈ پہ پڑا ہوا ہے، آپ کا جو بیڈ سائڈ ٹیبل ہوتا ہے اس پہ پڑا ہوا ہے. اب شیطان نے نسخہ سمجھا دیا کہ قرآن کی بے ادبی نہ ہو، قرآن کی
سے हमारी पीठ नहीं होनी चाहिए। अब वहाँ लिटरल मीनिंग में आया था, पीछे डाल दिया यानी भुला दिया, परवाह नहीं की, उसके अहकामात के ऊपर अमल ही नहीं किया ना। तो अगर बिल्कुल करीब होता है ना तो कुरान इंसान खोल के पढ़ ही लेता है। अगर रोज नहीं पढ़ता तो चलो जी जुम्मे जुम्मे को सूरत काफी पढ़ लेते हैं। अब टाइम कुरान पढ़ने का नहीं है क्योंकि और बहुत कुछ आ गया है, इतने टीवी पे इतने चैनल्स आ गए, इतने ड्रामेज आ गए हैं, कुछ ना कुछ लगा रहता है, बाहर भी इतना कुछ हो रहा है। तो दुनिया की किताबें पढ़ने के लिए तो हमारे पास टाइम है। दुनिया का इम्तिहान हमारे नजदीक बहुत अहम है, आखिरत के इम्तिहान के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, और उसकी हम तैयारी भी नहीं करते, और हम कहते हैं क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि ये दुनिया जो मादी चीज है ये हमारे लिए बहुत अहम हो गई है, कब्र को आखिरत को हम भूल गए हैं। तो दुनिया की किताब पढ़े बगैर कामयाब अगर नहीं हो सकते हैं ना, एक बच्चा अगर वो पास नहीं कर सकता तो अगले क्लास में नहीं जा सकता, तो आखिरत की किताब पढ़े बगैर मैं और आप कैसे कामयाब होंगे ना। तो अगर पढ़ें, कुरान को भी पढ़ें। अब जाए ना कान नौम ला यालमून ना, कि गोया कि ये जानते ही ना हो। तो आज हम मुसलमानों की अक्सरियत का क्या हाल है, हम भी तो कुरान से इतनी लाइल में ना वाकिफ है ना। ये अल्लाह की किताब है और एक ही किताब है, और हमारी जिंदगियों के 50-50 70-70 साल, 40 साल, 30-30 साल गुजर जाते हैं। कुरान हमारे लिए अजनबी होता है, हम कहते हैं अरबी हमें नहीं आती, और अंग्रेजी हर कोई सीखता है, और आज अंग्रेजी से इतने मरहूब हैं कि जो बोलता है तो उसी को पसंद भी किया जाता है। जी जी, वो तो ना तफसीर भी कराती है तो अंग्रेजी में कराती है। तो क्या कहते हैं, अपनी कहते हैं किसी एक बड़े का कॉल है ना, अपनी जुबान के साथ जुड़ के रहना चाहिए, अपनी जुबान नहीं छोड़नी चाहिए ना। तो अब कुरान की जो जुबान अरबी है इसके लिए ग्रामर है, ग्रामर मुश्किल लगती है। तो हम ये नहीं देखते कि मेरी और आपकी कामयाबी किस में है ना। अगर किसी महफिल में चले जाए ना आप, कोई बहुत ही मॉडर्न और बड़ी हाई सोसाइटी के लोग हैं, वहां जाके आप भी और उर्दू या फिर अरबी के कोई अल्फाज बोले ना, देखें ना आपको कितना हैरान होकर देखेंगे, जब तक एक्टिंग करके आप थोड़ी अंग्रेजी ना बोल लेना। तो उसके लिए ऐसा है कि हम मरहूब होते हैं, और जन्नत की जबान आपको पता है क्या है, अरबी होगी ना। तो आज देख लें इस्लामी स्कूल में बच्चों को पढ़ाया नहीं जाता, इस्लामी जो टीचर्स होती हैं उनकी इतनी नहीं है, साइंस हिस्ट्री हो गई, इंग्लिश हो गई, इसकी जो उस्ताद हैं उनकी तो कदर ही और होती है। अगर आप यहाँ पे कोई कहे ना कि मैंने डिग्री ली है इस्लामिक स्टडी में, और वहीं पे एक किसी ने ली हुई है मेडिसिन में, तो आप उस महफिल में देख लें किसकी ज्यादा इज्जत होगी, किसकी ज्यादा तौकीर होगी ना। तो आज हमारा मियार ये बन गया है कि हमने ना अपने आप को इतना नीचे गिरा लिया है कि हमारे पास अल्लाह की कदर नहीं है, अल्लाह के दीन की कदर नहीं है, अल्लाह के अहकामात की कदर नहीं है, और अल्लाह के ये जो देखिए जो दीन का काम कर रहे हैं वो फी सबीलिल्लाह कर रहे हैं, वो अपना पैसा माल इसके ऊपर लगा रहे हैं, अपना टैलेंट लगा रहे हैं, अपना वक्त लगा रहे हैं, अपनी सलाहियतें दे रहे हैं। किस लिए दे रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पढ़ लिया, वो अपनी कब्र के लिए अपनी आखिरत के लिए कर रहे हैं ना। तो अब ऐसा है कि आजकल बच्चे स्कूलों में जाते हैं, फ्रेंच स्पेनिश, अब कह रहे हैं कि चाइना बहुत अप जा रहा है, तो अब लोग ना बच्चों को चाइनीज भी सिखा रहे हैं। तो दुनिया की तरक्की के लिए हर तकलीफ गवारा है, आखिरत के लिए हमें कुछ गवारा नहीं है। हम सोचते हैं छू मंतर से हमें जन्नत मिल जाएगी ना, तो कुरान से अनजान है, पता ही नहीं है हमें, और अकीदा और सोच भी सही नहीं है। जब हम देखें ये सारी चीजें सही करेंगे तो तब भी हम कामयाब होंगे। तो अल्लाह ताला हमें मरते दम तक ना कहते हैं ना कि महद से लहद तक ये कुरान हमारा साथी बने। अल्लाहुम्मा आनिस बख्शती फी कब्री वरहमनी बिल कुरान अज़ीम वजअलहु ली इमामा व नूरा व हुदा व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीतु व अल्लिमनी मिन्हु मा जहिलतु वरज़ुकनी तिलावतहु आना अल-लैल आना अन-नहार वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। ये कुरान मेरे और आपके हक में हुज्जत बने, हमारी कब्रों में हमारा साथी बने, हमारी कब्रों की वहशतें दूर करे, हमारी कब्रों में नूर बन दे, बन जाए, और ये कुरान हमें हमारी जन्नतों में छोड़कर आए, और क़यामत के दिन मेरे और आपके हक में हुज्जत बने। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।